साकरान तक क्या हालत है। जो भी इस पे जाता है मुझे पिक भेजता है कि मैं कब्र से उठ के नहीं आया हूँ, मैं साकरान रोड पे आया हूँ। जिस तरह आपने कहा कि हब की हालत है, हब के लिए एक पैकेज का अनाउंस हुआ है और इस वक्त हब के लिए 39 करोड़ मौजूद हैं, क्योंकि इस वक्त पहले टाउन प्लानिंग हो रही है, बेला की हो रही है, हब की हो रही है, वो टाउन प्लानिंग ही हो रही है, अभी तक हो रही है, ख़त्म नहीं हुई 3 साल में। और मैंने पहले दिन से कहा है कि हम किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे। जिन्होंने हमारे साथ जो किया, अच्छा किया, बुरा किया, वो उनका अपना एक सोच थी, अपना एक ख्याल था। मिनिस्ट्री एनवायरनमेंट वाले जो हैं, जहाँ तक मुझे मालूमात हुई है कि वो ख़ुद तो खुशहाल हो गए हैं, लेकिन आवाम की जो है वो तकलीफ़ कम नहीं हो सकी। ऐसे काम जो आवाम के मफादात में नहीं हैं, जो आवाम की ज़रूरत पूरी नहीं करते हैं, जो आवाम की ख्वाहिशात और उमंगों के मुताबिक नहीं हैं, शायद वो काम आगे नहीं चल सके। अवामी जो उम्मीदें हैं, वज़ीर आला बलूचिस्तान और आपकी टीम इस हवाले से क्या इक़दाम करने जा रहे हैं सूबे में, क्योंकि सबका वज़ीर आला ने दावा किया, सबका हुकूमत है, तो अब आप क्या करने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई मेरे हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी जद्दोजहद के बाद ये हुकूमत बनी और इस वक्त हम खुद महसूस कर रहे हैं, देखते हैं कि आवाम की बहुत सारी उमंगें हमसे वाबस्ता हैं और हमारी भी यही कोशिश है कि हम रात दिन मेहनत करें और आवाम को कुछ न कुछ डिलीवर करें, ताकि आवाम ये महसूस करे कि एक चेंज जो आई है तो मुसब्बत चेंज आई। जब से ये पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूट हुए तो उसके बाद वज़ीर आला की तबीयत ठीक नहीं रही, तो वो कराची में ज़ेर इलाज रहे कुछ दिन, जो आप लोगों को अच्छी तरह उसका इल्म है, और रात कोयटा पहुँचे। तो मैं इधर चला आया अपने साथियों दोस्तों से जो मौजूद हैं उनसे मिलने के लिए, क्योंकि इनके मिले बगैर मैं समझता हूँ कि मैं अधूरा हूँ, मुकम्मल नहीं हूँ। तो मैं इनसे मिलने के लिए चला आया। हमारी पॉलिसी जो है अभी तक प्रॉपरली सीएम ने कोई पॉलिसी अनाउंस नहीं की है। उस वक्त यही कहा था कि 15 दिन के अंदर हम मुशावरत करके 15 दिन के अंदर एक पॉलिसी आवाम को देंगे कि हमारी तरजीहात क्या हों। अभी उसमें बैठ के काबीना एक फ़ैसला करेगी कि हमारी तरजीहात क्या हों। वैसे तो ज़रूरियात ज़िंदगी जो हैं, बुनियादी ज़रूरियात जो हैं, वो भी हम पूरी नहीं देख रहे। जिस तरह के न इलाज की सहूलत है, ना स्कूल की सहूलत है, ना रोड की है, ना पानी की है, ये बुनियादी ज़रूरत है। और स्टेट का जो है वो फ़र्ज़ होता है कि बुनियादी ज़रूरत जो है वो आवाम को मुयस्सर करे, मुहैया करे, लेकिन अभी तक वो बुनियादी नहीं हुई। पिछली गवर्नमेंट ने हमारे काम किए, लेकिन मुख्तलिफ सेक्शंस में और काम को बढ़ा दिया, जहाँ पे कहीं से भी कोई काम कुछ डिलीवर नहीं कर सके और सारे काम कुछ शुरू हुए कुछ शुरू नहीं हुए, लेकिन इस तरह हो गए जो आवाम को नज़र नहीं आ रहा, जो किसी को नज़र नहीं आ रहा। जी यही है कि हम दोबारा रिविज़िट करेंगे और रिवाइज़ करेंगे, हम बजट को देखेंगे, हम पीएसडीपी को हम देखेंगे। ऐसे काम जो आवाम के मफादात में नहीं हैं, जो आवाम की ज़रूरत पूरी नहीं करते हैं, जो आवाम की ख्वाहिशात और उमंगों के मुताबिक नहीं हैं, शायद वो काम आगे नहीं चल सकें और उनको ख़त्म करके आवाम की तरजीहात और उमंगों के मुताबिक वो इसकी मात लाई। मैं ज़ाती तौर पे मैंने 2-4 जगहों पे कहा भी है, और मैं ज़ाती तौर पे अभी सदर मुमलकत आए थे जब, तो मैंने उनसे दरख्वास्त की। मैंने कहा प्रेसिडेंट साहब, आप प्रेसिडेंट आए हैं, आपकी हुकूमत है पीटीआई की फेडरल में भी, और यहाँ पे भी हम एक साथ हैं। मैं सिर्फ आपसे एक काम चाहता हूँ, मांगता हूँ, मेरी तरजीह दिए जो बलूचिस्तान के लोगों की तकदीर में कुछ बेहतरी ला सकती है, वो है छोटे छोटे डैम्स
اور لوگوں کو زمینیں سولر لگا کے آباد کر کے. مجھے بتائیں اگر ایک گاؤں آباد ہو جاتا ہے اور ایک ڈیم بن جاتا ہے اس کے بعد ایک گاؤں آباد ہے. ابھی میں مثال دیتا ہوں تلانگو آپ لوگوں کو. تلانگو کے لوگ 6 مہینے ادھر 6 مہینے سندھ میں ہوتے ان کو پینے کا پانی نہیں. تلانگو ڈیم بنا اب جا کے دیکھیں پکے گھر بنے لوگ ادھر آباد ہیں. زراعت دیکھیں کہ خوشحال ہے. ابھی ان کو اسکول بھی ملا بجلی بھی ملی ٹیلی فون بھی ملا روڈ بھی ملا کیونکہ لوگ بیٹھے سب کچھ ملا. سردار صاحب آپ ایک مسائل کا شکار ہے مطلب یہ معماجی کا بن چکے مسائل آپ کے حوالے سے کوئی خاص پیکیج آپ وزیر اعلیٰ سے ضمنی بات ہے؟ جی مجھے افسوس ہے کہ اس دن وزیر اعلیٰ نے پیکیج اناؤنس کیا باتیں کی لیکن اتنی لوگوں نے ملاقات میں اور ہاتھ ملانے میں بدنظمی کر دی کہ وزیر اعلیٰ نے جو اناؤنس کیا کسی نے سنائی. حقیقت میں وزیر اعلیٰ نے برائے مہربانی کہا کہ ہب کو ہم ہب ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائیں اور اس کے لیے 5 ارب کے پیکیج کا اعلان کیا. لیکن اتنا وہاں لوگوں نے ہاتھ ملانے اور اٹھک بیٹھک میں اتنے کیا کہ وزیر اعلیٰ کی آواز کسی نے نہیں سنی نہ اخبار میں آئی نہ فلیش ہوا نہ کہیں یہ بات ہی آئی. تو کتنے دکھ کی بات ہے کہ وزیر اعلیٰ جب تقریر کر رہا ہے تو کوئی ہمارا دوست بیٹھ کے سنتا نہیں کہ کیا کہتے ہیں. تو یہ ایک تو اعلان تو ہو چکا ہے. ابھی اس پہ عمل درآمد کے لیے ہم اسی سال سے کوشش کریں گے. اور اس کے علاوہ حبد الرجی روڈ کی زبوں حالی آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ یہ ساکران تک کیا حالت ہے. جو بھی اس پہ جاتا ہے مجھے پک بھیجتا ہے کہ میں قبر سے اٹھ کے نہیں آیا ہوں میں ساکران روڈ پہ آیا ہوں. تو ظاہر ہے ایسی حالت ہے لوگوں کی. تو ہم اس کے لیے بھی انشاءاللہ فوری طور پہ ہم اس کو جو ہے پیسے دے کے ہم اس کا کام شروع کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ درجی تک ایک بہتر روڈ بنے گا انشاءاللہ. سردار صاحب آپ کے صنعتی زون ہے یہاں آلودگی بہت زیادہ ہے. محکمہ آلودگی سابقہ گورنمنٹ نے تو کچھ کیے تھے مگر صرف فوٹو سیشن کہتے ہیں. اس کے مکمل روک تھام کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں آپ کی گورنمنٹ؟ کیونکہ یہ انوائرمنٹ کا معاملہ ہے. منسٹری انوائرمنٹ سے بات کرتے ہیں کیونکہ منسٹری انوائرمنٹ والے جو ہیں جہاں تک مجھے معلومات ہوئی ہے کہ وہ خود تو خوشحال ہو گئے ہیں لیکن عوام کی جو ہے وہ تکلیف کم نہیں ہو سکی ہے. تو ہم کہیں گے کہ جی اپنی خوشحالی کے ساتھ عوام کے لیے کوئی بہتر سوچیں. اس کے لیے میں بات کرتا ہوں کیونکہ A to Z سارے کاکڑ لگے. اب بات یہ ہے کہ میں نے IG سے بھی میٹنگ کی تھی جو شاید پک لگی آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی اور وزیر اعلیٰ سے بھی بات ہوئی. پھر میں اسی پہ آؤں گا کہ وزیر اعلیٰ بیٹھ نہیں سکے جب سے ہم ابھی انشاءاللہ اس پہ وہی ہوگا کہ اچھے افسرس لائیں گے. اور میں نے پہلے دن سے کہا ہے کہ ہم کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کریں گے. جنہوں نے ہمارے ساتھ جو کیا اچھا کیا برا کیا وہ ان کا اپنا ایک سوچ تھی اپنا ایک خیال تھا. لیکن ہمارے ذہن میں یہ بالکل نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف جو ہے انتقامی کارروائی کریں گے. میں آج بھی واشگاف الفاظ میں کہتا ہوں کہ کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں ہو. باقی اچھے لوگ لائیں گے اور سب کا ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم کسی کو بدماشی نہیں کرنے دیں گے لوٹ مار نہیں کرنے دیں گے غلط کاروبار نہیں کر دیں گے منشیات کو چلنے نہیں دیں گے. ان باتوں کے لیے ہم سختی کریں گے. پھر اگر اس میں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اگر زیادتی ہوتی ہے تو پھر وہ برے کام نہ کریں لیکن برے کام کی اجازت نہیں ہوگی. باقی شریف لوگوں کی عزت ہوگی اور انشاءاللہ تعالی ہم سب کو عزت دیں گے. ہم منفی سوچ نہیں کریں گے ہم پازیٹو سوچ کریں گے. ہم منفی سوچ کے بجائے ایک مثبت سوچ کریں گے تاکہ ہم لوگوں کو کچھ ڈیلیور کر سکیں کچھ کام کر سکیں. جس طرح آپ نے کہا کہ ہب کی حالت ہے ہب کے لیے ایک پیکیج کا اناؤنس ہوا ہے اور اس وقت ہب کے لیے 39 کروڑ موجود ہیں 39 کروڑ اس وقت موجود ہیں جن پہ ان قریبی یہ پابندی ختم ہوگی کام شروع ہوگا. تو انشاءاللہ اس سے بھی ہب میں ایک بہت بڑا فرق آئے گا. تو یہ 6 مہینے کے بعد ہماری ایک دوسری بجٹ آئے گی اس میں یہ جو پیکیج اعلان کیا ہے اس میں پیکیج کریں گے. کیونکہ اس وقت پہلے ٹاؤن پلاننگ ہو رہی ہے بیلا کی ہو رہی ہے ہب کی ہو رہی ہے وہ ٹاؤن پلاننگ ہی ہو رہی ہے ابھی تک ہو رہی ہے ختم نہیں 3 سال میں. تو ابھی ہم کیا بتائیں یہ ساری چیزیں باتیں تھیں اور جو ہب کے لیے ہم نے پیسے رکھے تھے اور وہ بھی پیسے جو ہے اسی وقت پہلے سال ہی ان کو ختم کر دیا بے دردی سے. 1 ارب تھا اس کو ایسے ختم کر دیا. تو وہ ایک بس جو تھا سب گزر گیا. ابھی ہم اس پہ زیادہ نہیں کہتے.